أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين بسم الله الرحمن الرحيم. आज सूरा कौन सी है जी आपकी? हिजर। इसीलिए मैंने आपसे नाम पूछा। हजर नाम नहीं है, हिजर नाम है, हिजर। और आयत नंबर 45 से पढ़ेंगे। अल्लाह कहते हैं इन्नल मुत्तकीना फी जन्नातिन व उयून, मुत्तकी लोग जन्नतों में होंगे, बागों में, चश्मों में। जन्नत बाग को कहते हैं। मैंने बताया था आपको, जीम नून नून जन जो लफ्ज है, इसका माना होता है नजर न आने वाली चीज। इसी से जिन बनता है, जिन नजर नहीं ना आते। और इसी से जन्ना लफ्ज बनता है, जन्नत जिसको आप कहते हैं। ऐसा बाग जिसमें दरख्त इतने घने हो कि जमीन नजर ना आए, रोशनी जमीन तक ना पहुंचे, उसे जन्नत कहते हैं। तो ऐसे बागात जो घने होंगे, वह उयून और चश्मे होंगे। आप ये जिंदगी में मैक्सिमम वो करते हैं ना, एक्सपेक्ट कि ये कि सैर करने आप जहां पर जाते हैं वहां पर क्या होता है, खूबसूरत बागात होते हैं, बागों के अंदर चश्मे चल रहे होते हैं, यही कुछ है ना, और क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं। तो सैर गाह की यही खूबी होती है। तो अल्लाह पाक आसानी करे। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जन्नतों के घर ही ऐसे होंगे कि उन महलात के गिर्द बाग होंगे, ठीक है, और उनमें चश्मे जारी होंगे। लेकिन इसके लिए शर्त क्या है? तकवा। तकवा क्या है? बचना। किससे बचना? अल्लाह की नाफरमानी से। हर नाफरमानी, नमाज ना पढ़ना, इससे बचे। झूठ बोलने से बचे। सबसे बढ़कर दिल आजारी से बचे। एक दूसरे को अजियत में न डालें। मैं हमेशा कहती हूँ, आपकी वजह से कोई रोए ना बैठे, कोई बात नहीं, आप छोड़ दें, अपना हक छोड़ दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अंसार से कहा, है ग्रोह अंसार, मेरे बाद तुम्हारी बहुत हक तलफियां होंगी, तो तुम सब्र करो, अपने फर्ज अदा करते रहना, यहाँ तक कि हौज़े कौसर पर मुझसे आन मिले। हमने अंसार के तो बहुत काम थे, हमने क्या किया? और उन जैसी हक तलफियां तो नहीं हमारी हुई। आप देखें ना, गवर्नमेंट अगर आप देखें, इस्लामिक गवर्नमेंट वगैरह, तो सारी मुहाजिरों की रही ना, कुरैश की रही ना। अंसार को तो हिस्सा नहीं मिला गवर्नमेंट में। हालांकि इस्लाम को स्टैब्लिश करने में दुनिया में सबसे बड़ा रोल तो अंसार का था ना। सब्र किया ना उन्होंने। तो हम क्या और हमारी काम क्या? घरों में क्या होता है? अच्छा जोड़ा नहीं हिस्से में आता। जो घर का बड़ा है उसके साथ यही होता है ना। आप कोई चीज बनाते हैं बड़े शौक के साथ, नॉर्मल बात है। तो अभी परसों विंग्स तले थे, तो माशाल्लाह माशाल्लाह हाथों हाथ खाए गए। मेरे हिस्से एक भी नहीं आया। हंस रहे थे हम, मैं और आयशा। आयशा के हिस्से में एक आया बेचारी के, कहती मेरे हिस्से एक आया। मैं कहा मेरे हिस्से एक भी नहीं आया। कहती आधा आधा कर रहे थे। मैंने कहा विंग तो है, खा लो तुम, आधा इसमें से क्या निकलना। हंसी मजाक घरों में ऐसे ही होता है। आप बड़े शौक से कोई चीज बनाते हैं, पूरा दिन मेहनत करते हैं, पकाते हैं, माशाल्लाह सब खा जाते हैं, आपके से कुछ भी नहीं आता। है तो हक तलफी, लेकिन ये कोई जुल्म नहीं है, ये ऐसे ही होता है। कोई एक बंदा सब्र करता है तो जिंदगी चलती है, ठीक है। तो एक दूसरे की ना, एक दूसरे पर जुल्म करने से रुक जाए। क्या है तकवा? जुल्म ना कर। जुल्म किसी पर भी, अल्लाह के ऊपर जुल्म होता है। यानी हम अल्लाह पर जुल्म करते हैं। कैसे करते हैं? हम अल्लाह का हक अल्लाह को नहीं देते, शिर्क करते हैं। अल्लाह का हक क्या है? अल्लाह का हक ये कि हम उसे रब माने और सिर्फ उसी को रब माने। हम शिर्क करते हैं, हम अल्लाह पर जुल्म। फिर हम रिश्तों पर जुल्म करते हैं। हम काम वालों पर जुल्म, काम वाले हम पर जुल्म करते हैं बहुत जगह। जब वो सही काम नहीं करते, तनख्वाह पूरी देते हैं, तंग करते हैं, काम नहीं करते, क्या है? जुल्म। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जुल्म से बचो, ये कयामत के अंधेरों में से अंधेरा। तो जब मैं किसी को सताऊं ना, अगर मैं आपको सता रही हूँ, आपका तो वक्ती नुकसान भी हो रहा होगा, मैं अपनी आखिरत बर्बाद कर रही हूँ। क्योंकि कयामत के दिन तो आपने हक लेने आ जाना। उस दिन तो फिर बड़ा एक ही है, अल्लाह। बाकी सब तो एक लेवल पे खड़े होंगे। फिर उस दिन हक देना पड़ेगा। उस दिन बहाना नहीं चलना। उस दिन ये बात ही नहीं हो सकती मैं साथ साथ, मेरा कार है। तो लिहाजा दुनिया में अगर आपको लगता भी है ना, और स्पेशली ये बात मैं अपर हैंड्स के लिए कह रही हूँ, कि अगला फायदा ले रहा है, ले लेने दो। फायदा हलावर दरख्त के लिया जाता है। कभी किसी ने बबूल का फायदा लिया, कभी किसी ने नीम के दरख्त का फायदा लिया। आम के दरख्त पर चढ़कर आम तोड़े जाते हैं ना।
تو شکر ہے اللہ. میں نے اپنی زندگی میں یہ بات بہت سنی ہے, مجھے بہت لوگوں نے کہا لوگ فلانا تمہارا فائدہ اٹھا رہا ہے, فلانا. میں نے کہا چلیے شکر ہے, اللہ نے اس لائق بنایا کہ کوئی مجھ سے فائدہ تو لے سکتا ہے نا, تو اس کی مہربانی ہے. کسی کے کام تو آئے. خیرکم من ینفع الناس, تو میں اچھا وہ ہے جو لوگوں کے لیے نفع والا, تو نفع والا بن جائے. نفع نہیں دے سکتے تو پھر اپنے شر سے بچو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, میں تھوڑی کہہ رہی ہوں. ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, ابو درداء کی نہیں سوری ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابو ذر نے کہا مجھے نصیحت کیجیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے کہا ابو ذر غلام آزاد کر دیا کرو. انہوں نے کہا جی اگر میری اتنی استطاعت نہ ہو, پیسے ہی نہیں ہے. آپ نے کہا ہنر مند یا بے ہنر کی مدد کرو, کاروبار کا کوئی سبب کر دو. انہوں نے کہا میں یہ بھی نہ کر سکوں تو آپ نے کہا ابو ذر اپنے شر سے لوگوں کو بچا لو, اپنے شر سے بچا لو. میری ذات کا شر کیا ہے؟ میری ذات کا شر یہ ہے کہ میں اس گھر میں بڑی ہوں, میں کسی کو سکون سے کھانے نہ دوں, ایک تو کی لے کے آئے ہیں, بڑے تو جوڑے پا رہی ہیں, اے نوی جتی آئی ہے, یہی کچھ ہے نا. چھین تو نہیں لیتے, صرف اگلے کی خوشی ختم کر دیتے. کیا فائدہ کرنا انہوں نے, پھر بھی وہی ہے. یعنی ایک میری عزیزہ ہے, بہت سخت خاتون ہے, اللہ ان کو نرمی عطا کرے. اب وہ بچوں کو الاؤ نہیں کرتی کہ باہر سے کچھ لائیں, کچھ ہے ویسی اچھی ہیں لیکن سخت ہیں, بس اپنی مرضی. بھئی آپ نے زندگی جی وہ اور تھی, اب ٹائم چینج ہو گیا. میرے میاں باہر کی کوئی چیز پسند نہیں کرتے, میں گھر پہ بناتی ہوں, بچوں کے لیے آتی ہے, بچے کھاتے ہیں. لیکن باہر سے بھی کھانا ہے تو میرے میاں کا کھانا بنے گا, کیونکہ وہ باہر کا کھانا نہیں کھاتے. ٹھیک ہے بھائی, ہم پچھلی پیڑھی کے پچھلی نسل کے لوگ ہیں, اب اگلی جنریشن آ گئی. اب وہ بہت سختی رکھتی تھی, تو پتہ ہے کیا ہوتا تھا, وہ ماشاءاللہ بہویں ان کی 3 بہویں, 3 بیٹے 3 بہویں, وہ پھر آپس میں نا ٹیکسٹنگ کرتے تھے کہ آج یہ بنایا تو میں نے تو نہیں کھانا, تو پھر چلو آج شورما کھائیں گے. پھر کسی ایک کی ڈیوٹی لگتی تھی. ان کا چھوٹا جو تھا نا بیٹا, وہ بہت لاڈلا تھا, تو چھوٹے کی ڈیوٹی لگتی تھی. اس کی خیر ابھی شادی نہیں ہوئی تھی, بعد میں ہوئی. تو وہ اپنے کمپیوٹر بیگ میں نا لیپ ٹاپ آفس چھوڑ آتا تھا, اور وہ جو بھی کھانے کی چیزیں اس میں ڈال کر تو کمرے میں لے جاتا تھا. تو پھر ایک بھائی کے کمرے میں جمع کے سارے کھا لیتے تھے. کیا مزہ آیا, یعنی کہ ساس کو کیا مزہ آیا. میری امی کہتی تھی 4 پائیدی رکھوالی ہو سکی, 2 پائیدی نہیں. جانور کو رسی باندھ کے باندھ دو گے, انسان کو کہاں باندھو گے. تو وہ ہوا یہ کہ یعنی کہ ایسے یعنی بات ہوئی کہ میں ان کی طرف تھی, تو بائی چانس میں کسی کام سے وہ گئی, تو وہ بچی کے جو نا وہ شورما کھا رہی, تو میں نے مذاق کیا, میں نے کہا بڑی شورما کھا رہی ہے, چھپ چھپ کے اس کا رنگ اڑ گیا. تو میں نے کہا کہ سوری, میں نے تو آپ سے مذاق کیا, آئی ڈونٹ مین اینی تھنگ. تو وہ مجھے کہنے لگی کہ بتائیے گا مت. میں نے کہا کہ نہیں بتاؤں گی, لیکن کیا, میں تو بیٹا میں نے تو آپ سے مذاق کیا, سیریسلی میں نے آپ سے مذاق کیا. تو وہ مجھے بتانے لگی کہ ہم تو ایسے کرتے, تو رات کو شورما بچ گیا تھا تو میں نے ڈرور میں رکھ دیا تھا, تو میں اب کھا رہی تو نیچے جا کے بتانا ہوں. آپ مجھے بتائیں اتنا دہشت گرد بننے کی کیا ضرورت ہے کوئی ضرورت نہیں ہے نا. آسانی دے بیٹے, پکا ہوا ہے, کھانا ہے کھا لو, نہیں کھانا بنانا بھی نہیں, جاؤ منگا لو. اپنے پیسوں سے منگا رہے ہیں نا, منگانے دو, کوئی حرام کام تو نہیں کر. تو میری ان سے ویسے ہی بات ہو گئی اس حوالے سے, ویسے دوست ہی ہیں میری, عمر میں بڑی ہے پر اچھی ہے, بھی اچھی خاتون, ایسا بھی نہیں ہے بری ہے, بس اپنی بات منوانی ہوتی ہے انہوں نے. تو مجھے کہنے لگی کہ اپنی ہیلتھ خراب کرتے ہیں, میدے خراب ہوتے ہیں ان کے, تو ان کی صحت کے لیے میں سختی کرتی ہوں. تو میں نے مذاق کے میں نے کہا صحت کے لیے زیادہ ہانیکارک تو ہو رہی. بچوں کا اخلاق بگڑ ہے نا, دیکھیں وہ چوری چوری کر رہے ہیں یہ کام. ابھی ان کے اس وقت چھوٹے چھوٹے, بالکل چھوٹے چھوٹے 2 بچے تھے, ایک کا ایک بیٹا تھا, ایک کی بیٹی, بالکل چھوٹے چھوٹے تھے. ایک شاید 6 ماہ کا تھا, اور بچی جو تھی وہ تقریباً 2.5 سال کی تھی. مگر وہ دیکھ رہے ہیں نا کہ چوری چھپے ہو رہا ہے, وہ سیکھ جائیں گے کہ چوری چھپے بھی کام ہونا چاہیے. تو آپ زندگی اتنی تنگ کرتے کیوں ہے لوگوں کی؟ ہمارا کام ہے ایڈوائز کرنا. جب بچے بڑے ہو جائیں, سمجھدار اور بالغ ہو جائیں, ان کو ایڈوائز کریں, سمجھائیں, ان کے مالک نہ بنے. ہم ان کے مالک نہیں ہیں, ہم ان کے رشتہ دار ہیں. شوہر بھی بیوی کے مالک نہیں ہے, رشتہ دار ہے. بیویاں بھی شوہروں کے مالک نہیں ہے, رشتہ دار ہے. ایک رشتہ ہے ہمارا. ایڈوائز کریں, سمجھائیں, لیکن ان کو چھوٹ بھی دیں. ہاں اگر نشہ ہی کرنے لگا پھر باندھ لو, شراب ہی پینے لگا پھر روک لو, لیکن حلال کاموں میں. یہ میں ایک مثال دے رہی ہوں. تو گھروں میں تنگ کرنا, پریشان کرنا, کیا حاصل وصول. اور یہ جو کہتے ہیں نا میرا گھر میرا کمرہ,
میرا شوہر، میرے بچے، آج مرے تھے کل دوجا دن. کسی کا شوہر ساتھ گیا ہے؟ کسی کا سامان ساتھ گیا ہے؟ سوچے نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اتنے پیارے محبوب ہیں ہمارے، یعنی ہم سب ان سے پیار کرتے ہیں نا، سب پیار کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ ہے، آپ کی تو چیزوں تک سے ہم پیار کرتے ہیں. مگر جب آپ وفات پا گئے تو کیا صحابہ مر گئے پیچھے؟ زندہ رہے نا. اور پھر آگے آپ دیکھیں خلافت کے معاملے بھی شروع ہو گئے. یہی زندگی ہے، یہی ریالٹی ہے. اور دیکھیں لے دے کر سچ تو ہے نا کہ اختلاف پھر ریاست پر ہی ہوا نا، خلافت پر ہی ہوا نا. ہم بھی مر جائیں گے، ہمارے بچے جو ہیں وہ مال پہ ہی لڑیں گے بیٹھ کر. انسان کی اہمیت ہے، چیزوں کی نہیں. اعمال کی اہمیت ہے، مال کی نہیں. ہم لوگ تھوڑی وسعت پیدا کر لیں تو ہم اپنی زندگی آسان کر سکتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں. تو بس کچھ نہ کر سکیں تو میری بہنوں آسانیاں دیں تاکہ جنت میں جا سکے. یاد رکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت حرام کر دی گئی ہے ہر تنگ دل شخص پر، ہر بخیل پر، ہر عیب لگانے والے پر، ہر ستانے والے. اب یہ 4 کوالٹیز لکھیں اور خود کو خود چیک کریں کہ کیا مجھ میں یہ کوالٹی ہے. اگر ہے تو نجات پائے. اور کہا جہنم حرام کر دی گئی، جہنم حرام کر دی گئی. النار حرم، کس پر جی؟ اس بندے پر. حین، لین، سہل، کریم. 4 صفتیں. پھر حین ہوتا ہے جھک جانے والا، جھک جاتا ہے. بحث ہوئی ہے وہ کہتا ہے اچھا چلو تم سچ چھوڑو. ہوتی ہے نا، بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. ابھی جیسے میں اپنے میاں کی آپ کو بات بتا رہی تھی کہ میں نے ان سے کہا میرا سر بہت دکھ رہا ہے، دبا دو درد بڑھ جائے گا. انہوں نے سنا ہی نہیں. پھر جب درد بڑھ گیا پریشان ہوئے، پھر دعا کہتی تم نے کیا ہی نہیں. میں نے کہا میں نے آپ کو کہا ہے. کہتے نہیں تم نے کیا ہی نہیں. میں کہا اچھا چلو اوکے، اب بس سر دباؤ، اب باتیں نہ سناؤ. کیا نکلنا تھا؟ بحث کر لو، لڑ لو. تو ہر جگہ ایسی بحثیں ہوتی. حین وہ کمپرومائز کر لیتا، کمپرومائزنگ پرسن. لین نرم ہے. لین کا مطلب ہوتا ہے بالکل باریک. تو مطلب یہ کہ نرم ہے، آپ اس سے بات منوا لیتے، اسے کنونس کر لیتے. سہل آسان ہے. آسان کا مشکل کون ہوتا ہے؟ جس کے ساتھ بات کرنا مشکل ہو. بات کرنے سے پہلے آپ کہیں امی جی نال چلو گل کرنی ہے نا. یا بیوی جو ہے وہ میاں سے کہتی ہے امی جی سے بات کرنی ہے، ساس سے بات کرنی ہے تو تم پاس بیٹھو. یہ ہے سخت ہونا، مشکل ہونا. سہل ہوئے جس سے آپ بات کر سکتے ہیں، آرام سے آ کر بات کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہی آگے سے کاٹے گا نہیں مجھے. زبانوں سے کاٹ کھاتے ہیں نا ایک دوسرے. سہل اور قریب، اپروچیبل. آپ اس کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں، پہنچ سکتے ہیں. آپ کو مشکل نہیں لگتا. وہ بندہ جس میں یہ خوبیاں ہیں اس پر جہنم حرام کرتے. مشکل نہیں ہے نا یہ خوبی ہے. لگتا ہے حقیقت میں بہت مشکل ہے، کیونکہ آپ کو اپنی خواہشات کو دبا. خواہش بندے کی پتہ ہے کیا ہے؟ میرے سامنے کوئی چوں بھی نہ کرے، میں حکم دوں تو سارے سر جھکا دیں، کہیں یس سر. میری مرضی کے بغیر پتا بھی نہ کوئی ہلائے، میری مرضی کے بغیر کوئی کپڑا نہ پہنے. لیکن یہ صفتیں ان سب کے خلاف ہے. سب کو آزادی دو، جس کو جو کرنا ہے، جہاں غلط کرے وہاں روکو، اللہ کے حرام کردہ کاموں میں منع کرو، ان کو اپنی باقی زندگی جینے دو. تو یہ ہے تقویٰ. ایک دوسرے کو ستانا چھوڑ دے بس. ادخلوها بسلام آمنین، ان سے کہا جائے گا داخل ہو جاؤ امن کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ. جنتوں میں داخل ہو جاؤ امن اور سلامتی کے ساتھ. اللہم اجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. لیکن اپنے راستے کی رکاوٹ ہم خود ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ 2 حدیثیں یہ یاد کر لیں. میں آپ کو ان کی عربی بھی یاد کرا دوں گی. جنت کس پر حرام ہے اور جہنم کس پر. تو پھر اپنے آپ کو چیک کریں بھائی، ان کو معمولی نہ سمجھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں ایک دوسرے کے حقوق ادا کر دو. قیامت کے دن ایک شخص پولیس سرات پار کر رہا ہوگا اور ایک حقدار آ جائے گا اور کہے گا اس کا فلاں، اور وہ جہنمی ہوگا. یعنی کہ جو پولیس سرات پار کرنے پر تو وہ لوگ آئیں گے نا جن کا نامہ عمل داہنے ہاتھ میں مل چکا ہے.
اور جو کلیم کر رہا ہوگا وہ کیوں نہیں پولیس رات پہ چڑھا ابھی تک؟ اس کو بائیں ہاتھ میں ملا ہے، وہ بھی جہنمیوں میں ہے، تو وہ کہے گا کہ یہ فلانا جو جا رہا ہے نا اس پر میرا فلانا حق ہے، اور اسے پولیس سرات پہ روک دیا جائے گا کہ پہلے اس کا معاملہ کلیئر کرو پھر جانا۔ سوچ لیں کتنا ڈینجرس۔ تو بہترین طریقہ یہ ہے میرا حق آپ پر نکل جائے بہتر ہے اس کے کہ آپ کا حق مجھ پر نکلے۔ ہونا چاہیے نا ایسا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے قرض لیتے نا تو جب ادائیگی کرتے تو قرض سے زیادہ واپس کرتے اپنی خوشی سے۔ کیوں؟ بطور احسان، کہ قرض کے علاوہ ایکسٹرا بھی دے دیتے۔ تو یہ سلامتی چاہیے تو دنیا میں خود کو تھوڑا روکنا ہوگا ہم۔ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍّ، ہم ان کے دلوں کا کینہ نکال دیں گے، اخواناً بھائی بنیں گے، علی سرر متقابلین، آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے تختوں پر۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ آیت میرے اور علی عثمان کے بارے میں۔ حضرت عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نومینیز تھے نا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 لوگوں کو نومینیٹ کیا تھا کہ ان 6 میں سے جس کو لوگ خلیفہ چن لے وہ خلیفہ ہوگا۔ تو 4 لوگ تو رضاکارانہ طور پر بیٹھ گئے کہ ہم نے نہیں شامل ہونا، 2 لوگ ووٹنگ میں شریک ہوئے، عثمان اور علی۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چنے گئے، اللہ کا حکم تھا۔ اب ظاہر ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک نیچرل رنج ہوا ہوتا ہے جی۔ آپ کا دوست سلیکٹ ہو جائے، آپ جاب انٹرویو دیں اور آپ ریجیکٹ ہو جائیں تو آپ کو اپنے غم سے زیادہ دوست کے پاس ہونے کا کام ہوتا ہے۔ یہ فطرت ہے بھائی، انسان کی فطرت ہے۔ حضرت علی کو بھی برا لگا، کچھ عرصہ چپ بھی رہی، ان کی انہوں نے کچھ عرصہ بیعت نہیں کی۔ پتہ کیوں نہیں کی؟ کہ انہوں نے انتظار کیا کہ سارے عالم اسلام میں کیا رد عمل آتا۔ خالی مدینہ اور مکہ ہی تو نہیں نا اسلامی ریاست تھی، اسلامی ریاست تو 22 لاکھ مربع میل پر تھی اس وقت۔ شام، عراق، ایران کی سب ریاستیں تھیں۔ یہ صوبہ سندھ جو ہے مہران کے نام سے اسلامی حکومت کا صوبہ تھا اس وقت۔ تو لہٰذا ووٹنگ ہوئی اور سب طرف اکثریت کے ساتھ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کر لی گئی۔ تو پھر اس علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایکسپٹ کر لیا۔ بعد ازاں پھر آپ کو پتہ ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے، پھر حضرت علی چنے گئے۔ اب جو حضرت علی کے سپورٹرز تھے نا وہ برا بھلا حضرت عثمان کو کہتے تھے، حضرت علی روکتے تھے مگر سنتے نہیں تھے۔ آپ کو پتہ ہے لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، یہ بڑی تکلیف دہ باتیں ہیں۔ میں ان کو اس لیے نہیں کرتی کہ بیسیکلی ان کا ہدایت سے تعلق نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مولیوں نے بڑا برا کہا، بہت زیادتی کی حضرت علی کے ساتھ۔ ان کے بعد جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے اور حکومت آ گئی امیر معاویہ کے ہاتھ میں، تو امیر معاویہ نے ممبروں پر لعنت کرنا حضرت علی کو یہ حکم دیا۔ تو جمعے کے خطبے میں لعنت کی جاتی تھی جی، برا بھلا کہنا، سب و شتم، یہ بکواس باتیں ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں، بخاری کے الفاظ ہیں، لا لعن اللہ علی ابو تراب معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، ابو تراب پر اللہ کی لعنت ہو، یہ جملہ کہا جاتا ہے۔ ہم کہتے ہیں رحمہ اللہ علی ابو تراب، ابو تراب پر اللہ کا فضل ہو، اللہ کی رحمت ہو، لیکن یہ ہوا تاریخ میں، اس کی بڑی باتیں ہیں، بات کہیں اور چلی جاتی ہے۔ تو حضرت علی کی حضرت علی نے ایسا کچھ نہیں کیا اور نہ اس کو رائج ہونے دیا کہیں پر، مگر حضرت علی کے جو سپورٹرز تھے نا، اصل میں یہ لوگ خارجی تھے، انہوں نے سب سے پہلے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا۔ اس کے بعد انہوں نے حضرت علی کے خود آ کر بیعت کر لی حضرت علی کے ہاتھ میں۔ حضرت علی نے کیوں ایکسپٹ کر لیا؟ کسی کو تو لیڈ کرنا تھا، مشکل وقت میں ہی تو لیڈنگ رول کی ضرورت ہوتی ہے، تو لیڈ تو کرنا تھا، کونوں میں بیٹھ جانا حل تھوڑی تھا۔ کسی کو تو سامنے آ کر اس سچویشن پیدا ہو گئی تھی نا، ایک گروہ مسلمانوں کا بہکا دیا گیا تھا، اکثریت صحیح مسلمانوں کی تھی، چند لیڈنگ لوگ جو تھے وہ منافق تھے، انہوں نے مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد کو بہکا کر صحابہ کے خلاف کر دیا تھا۔ اب اس وقت میں کمرے بند کر لینا تو حل نہیں تھا، کسی کو تو نکلنا تھا نا، تو پھر علی نکلے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کام کیا۔ تو لوگوں نے بہت باتیں کس سے آپ کو ملیں گے علی اور عثمان کی جو سچ نہیں ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا۔ ہاں ان میں تھوڑی سی مقابلہ بازی سی تھی، جیسے 2 ساتھیوں میں ہو سکتی،
तो ठीक है, सहाबी थे भाई, दोनों ही साबिकूनुल अव्वलून में से, है ना, दोनों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, दोनों खलीफा, कर लो जो करना। लेकिन इस बात का फसाना बना, तो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिंबर पर थे, खुतबा दे रहे थे, तो जानबूझकर ये ऐसी बातें करते थे, फितना परस्त ना, ऐसी बात करते थे कि जिस कहते मुंह में हाथ डाल के बात निकलवाना। तो अली को कहने लगे कि आप ये बात छोड़े, आप बताएं उस्मान के बारे में क्या कहते हैं। खामोश हो गए एक सेकंड अली रजी अल्लाह तआला अन्हु। बुरा लगा, एक सेकंड खामोश हुए, फिर ये आयत पढ़ी, इन्नल मुत्तकीना फी जन्नातिन व उयून उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन व नज़ाना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन इख्वानन अला सुरुरिन मुतकाबिलीन। और कहा ये जो आयत है वो नज़ाना, हम उनके दिलों का गिल निकाल देंगे और भाइयों की तरह मस्तदों पर आमने सामने बैठेंगे। ये मेरे और उस्मान के बारे में है कि रंजिश है दिल में थोड़ी सी, अल्लाह निकाल देंगे, वो भी जन्नती है, मैं भी जन्नती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। यही मामला अबू बकर और फातिमा का भी हो, रजी अल्लाह तआला अन्हुम। हजरत फातिमा अबू बकर से नाराज थी, पता, आखिर दिनों में नाराज थी, बातचीत बंद कर दी थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद फातिमा अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास है, कहने लगी फिदा का बाग मुझे दे दो। अकेली बेटी थी उनकी, तो उन्हीं का हक बनता था बेसिकली जायदाद पर। तो कहने की फिदा का बाग मेरे अब्बा का है, मुझे दे दे। अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा मैं आपको जरूर दे देता, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अंबिया की विरासत तकसीम नहीं होती, ये उम्मत पर सदका होती है। और सब सहाबा मौजूद थे, और ये अहादीस बाकायदा बुखारी और मुस्लिम में आई हैं, तो आपकी, और मुसलसल आई है। तो उन्होंने कहा कि ये सदका है उम्मत पर, ये मैं आपको, आपका खर्चा मिलता रहेगा जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में मिलता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाग में से आते थे ना जब फसल, तो बेटी को भी भिजवाते थे, लिहाजा बेटियों को देना कोई बुरी बात नहीं है। हमारे यहाँ तो बाप बेटी को भेज देना तो कहते हैं सोरे दे पैसे थे पालदा पे, ये जाहिलाना बातें हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब एनुअली आते थी, उनकी रकम आती थी, फिदक के बनु नसीर की जमीन भी थी आपके पास, और फिदक का बाग तो माशाल्लाह बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है, आज भी है फिदक का बाग, और आज भी उम्मत पर सदका होता है माशाल्लाह। तो आप हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को भी पैसे भेजते थे, पैसे या गल्ला जो भी आपका तरीका था, अपनी बीवियों को डाल के देते थे ना साल भर का राशन, तो फातिमा को भी भेजते थे रजी अल्लाह ताला अन्हा। तो बाकी बच्चियां जब थी तो उनको भी देते थे, हजरत फातिमा रह गई थी उनको मिलता था। तो उन्होंने कहा आपका जो खर्चा है वो आपको मिलता रहेगा, लेकिन मैं आपको इसमें से शेयर नहीं दे सकता, क्योंकि ये वरासत तकसीम नहीं होगी। तो हजरत फातिमा नाराज हो गई, घर चली गई, कहा कुछ नहीं, घर चली गई। बीमार भी बहुत थी बेचारी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ही बीमार थी, आपकी वफात के साथ उनका गम और बीमारी बढ़ गई, मिलना ही छोड़ दिया सबसे, कोई भी आता था बात नहीं करती थी। अंसार की खवातीन कहती हैं अम्मा आयशा से भी मिलना जुलना छोड़ दिया था। तो फिर ये नहीं कि अम्मा आयशा नहीं जाती थी, उनसे पूछा भी गया तो उन्होंने कहा मैं सताना नहीं चाहती फातिमा को, होता है ना बीमारी में बंदा किसी से चिढ़ जाता, तो ठीक है ना, हक है, हर किसी का हक है। तो अंसार की खवातीन मिलने जाती ना, तो उनकी रिवायात मिलती है, अस्मा बिनते उमैस रजी अल्लाह ताला इसी तरह और खवातीन, वो कहती है हम जाते फातिमा से मिलने और हम बैठते और बात करते, तो वो ना हमारी तरफ देखती, ना हमसे मुखातिब होती, ना हमारी बात का जवाब देती, बस रोती रहती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करती रहती, और अक्सर दर्द भरे अशआर पढ़ती कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मिस करती थी। उनकी पूरी जो बायोलॉजिकल फैमिली तो पूरी खत्म हो गई थी ना, सिर्फ अपने बच्चे और शोहर रह गए थे, और उन्होंने सबसे मिलना जुलना छोड़ दिया था, और वो इतनी दुखी थी इंटरनली कि उन्होंने हजरत अली को कहा कि जब मैं मर जाऊं ना तो किसी को ना बताना कि मैं मरी हूं, बस मुझे खामोशी से दफन कर देना, कोई ना आए मेरे जनाजे में, कोई मुझे गुस्सा ना दे, खुद ही देना। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने शाम को वफात पाई हजरत फातिमा ने। अब ये कहते हैं ना फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का जनाजा यूं निकाला, यूं कुछ नहीं, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खुद गुस्ल दिया, और जो है बेटे उनके साथ नमाज जनाजा पढ़ के रात को दफन कर दिया, सुबह लोगों को बताया। तो लोगों ने कहा अली आपने हमें फातिमा की वफात का नहीं बताया। आपने कहा हाँ, क्योंकि मुझे फातिमा ने ऐसे ही कहा था, रंजीदा थी, दिल बर्दाश्ता थी, लेकिन उन्हें आखिर तक ये था कि
अबू बकर ने मुझे मेरे बाप की प्रॉपर्टी दी। अब ये रंजिश है ना दिल में। अबू बकर चुप रहे क्योंकि नबी की बेटी थी, कुछ भी नहीं कहा, बिल्कुल चुप रहे। एक दो दफा मिलने की भी बात की तो नहीं जो है वो मिली, हजरत फातिमा ने ना कर दी। हजरत फातिमा की वफात के बाद फिर अली मिले हैं, फिर अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ताजियत वगैरह के लिए तो गए ना, फिर उनसे कहा कि अली मैं आपसे मिलना चाहता हूँ अकेले। अच्छा, ऐसे भी बीच में लोग थे जिन्होंने कहा नहीं नहीं अबू बकर से अकेले ना मिलना, पता नहीं क्या साजिश तैयार की होगी तुम्हारे लिए। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का नहीं, मैं अकेला ही जाऊंगा। तो दोनों माशाल्लाह भाई मिले, बैठे, बात कुछ थी नहीं, जो कोई उनकी बात हुई भी वही जानते हैं क्योंकि वो दोनों अकेले मिले। उसके बाद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अगले दिन बैत की, हजरत फातिमा की वफात के बाद बैत की है अली रजी अल्लाह तआला। तो उन्होंने भी कहा कि लोगों, मैंने अभी तक बैत नहीं की थी तो इसका मकसद ये नहीं था कि मुझे अबू बकर की सलाहियतों पर शक था या मुझे ये लगता था कि खिलाफत लायक नहीं। मेरी बीवी बीमार थी, मैं उनके साथ मसरूफ था, इसीलिए मैं किसी चीज में हिस्सा नहीं लेता। तो मैं आज अबू बकर को खलीफा मानता हूँ, उनके हाथ पर बैत करता हूँ, बिल्कुल बिला जबर इकराह कर रहा, कोई जबर नहीं मुझे। और फिर मिंबर पर बैत की हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला। अब आप देखें कि हजरत फातिमा के दिल में नाराजगी थी, तो क्यामत के दिन क्या होगा, अल्लाह ये नाराजगियां दूर करते। ठीक है, तो ये मोमिनों के बारे में। हम लोग ये कहते हैं कि भी बंदा नहीं नाराज होना चाहिए अल्लाह का, तो वो फिर ये क्या बात, क्या मतलब कि आपस में लड़ाई झगड़े अगर हो जाते हैं? नहीं जी, हक बात पर। अब देखें, हजरत फातिमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी थी, सबसे ज्यादा वो इस बात की हकदार थी कि रोज, यानी कि कानून बदलता है बदल जाए, फातिमा नाराज ना हो रजी अल्लाह तआला अन्हा। मगर ऐसा नहीं है ना, अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कानून नाफिज किया जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। अल्लाह का राजी होना जरूरी है। फातिमा को अल्लाह राजी कर देंगे कयामत के दिन। अगर अल्लाह नाराज हो गए तो फातिमा, अगर हजरत अबू बकर दे देते तो फातिमा क्या कहती, मैंने मांगा इन्होंने दे दिया, अख्तियार तो उनके पास था, अल्लाह जी आप इनको पूछे, खलीफा ये थे, मैंने तो सिर्फ मांगा ही था ना, यही होना था ना। लिहाजा कानून बाकी रहेगा, रब राजी रहना चाहिए। बंदा नाराज होता है, अगर हक बात पर बंदा नाराज होता है, हो जाए, ये बिल्कुल गलत बात है। हजरत मुआविया का मामला भी ऐसा ही है। हजरत मुआविया जब हुकूमत में आए हैं तो जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया, उन्होंने कहा, रूल था जी, मिंबर पर क्या होगा, अली पर लानत की जाएगी माजल्ला। और ये, इसको जितना भी घुमा फिरा ले, हमारे सुन्नी आलम बड़ा घुमाते फिराते, जितना चाहे घुमा फिरा ले, ये बात क्लियर नहीं कर सकते क्योंकि बुखारी और मुस्लिम में अल्फाज है, लाअनहुल्लाहु अला अबू तुराब माजल्ला, नकले कुफर कुफर नबाशुद, कि अली पर अल्लाह की लानत हो माजल्ला, ये कहलवाते थे और उनके खिलाफ प्रोपोगंडा करते थे। यहां तक आप अगर देखें ना, हजरत अली की फजीलतें बहुत बयान की है सहाबा ने, बहुत बयान की है। ये सबब यही है कि हजरत अली को मिंबरों पर जुम्मे के खुतबे में बुरा भला कहा जाता, और इसका जवाब अमीर मुआविया देंगे अब कयामत के दिन। हैं तो वो भी सहाबी, लेकिन उनका ये फेल गलत है और उनके बाद भी जारी रहा है, ये तो फिर बाद में रोका गया है। तो भैया फिर इसका जवाब देना पड़ेगा, जिसने जो गलत किया जवाब देना पड़ेगा। लिहाजा अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत है मुआविया पर कि नहीं है, अली मुआविया से अफजल है कि नहीं है, क्लियर करो आंसर, मैं इसको क्वेश्चन क्लियर करती। कैसे, कैसे फजीलत कैसे साबित होती है? साबिकूनुल अव्वलून में से है, जिसने पहले इस्लाम कबूल किया उसने पहले किया, इस सबकत के एतबार से तो उमर से भी आगे है अली, है ना कि नहीं है? है भाई, अल्लाह ने खुद कहा अस्साबिकूनुल अव्वलून, अस्साबिकूनुल अव्वलून, जिन्होंने पहले सबकत की उन्होंने पहले सबकत की। तो सहाबा की ग्रेडेशन कबूल इस्लाम के एतबार से होती है, जिन्होंने पहले इस्लाम कबूल किया वो सबसे अफजल है। तो अली उस ग्रुप में शामिल, जो सबसे पहले 4 लोग ईमान लाए, उनमें एक अली, जैद बिन हारिसा, हजरत खदीजा, हजरत अली और हजरत अबू बकर, ये 4 पहले मोमिन हैं अपने अपने ग्रुप्स में। इनको कोई बीट नहीं कर सकता भाई, कर ही नहीं सकता। फिर अली वो है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अली तुम्हारी मेरी मिसाल तो मूसा और हारून जैसी है। तबूक के मौके पर कहा था, तबूक के मौके पर अली को पीछे छोड़ा ना, तो लोगों ने बातें बनाई कि अली तो बुजदिल है, इसको पीछे छोड़ गया, मुनाफिक।
حضرت علی نے ہتھیار لگائے, غصہ چڑھ گیا, ان تک بات پہنچی, کسی کی بات سن لی یا کسی نے کہہ دی ان کو آ کر, ہتھیار لگائے اور گھوڑا پکڑا اور گئے پیچھے اپنی جگہ نائب مقرر کر کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھوڑا ہی دور پہنچے تھے, وہاں پہنچے, آپ نے کہا لی میں نے تو آپ کو مدینے میں چھوڑا تھا, آپ کیوں آ گئے؟ وہ کہنے لگے کہ میں آپ کے ساتھ جاؤں گا, میں نہیں رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علی کیا آپ کو اتنا کافی نہیں کہ میرا اور آپ کا تعلق ایسا ہے جیسے موسیٰ اور ہارون کا ہے؟ بس فرق اتنا ہے کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں ہے. کیا مطلب ہے کہ اگر کوئی اسسٹنٹ نبی ہو سکتا نا تو علی تم ہوتے, کہا آپ نے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی سب سے پیاری بیٹی بھی دی, پیار کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم جو ہے یہ مقام کا نام ہے, اور یہ بڑا اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک, یعنی کہ آپ حج سے واپس آ رہے تھے تو یہاں قیام کیا ہوا تھا, تو نماز پڑھائی اور اس کے بعد ایک خطبہ دیا, اس میں آپ نے اپنی آل کے اپنی فیملی کے فضائل بیان کیے, حدیث کی کتابوں میں ہے, بہت اچھی باتیں ہیں. تو آپ نے اس میں کہا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے, دوست, جس کا دوست میں ہوں علی اس کا دوست ہے. اور خیبر کے موقع پر یاد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا صبح جھنڈا اس کو ملے گا جو اللہ اور رسول سے پیار کرتا ہے, اور اللہ اور رسول سے پیار کرتے ہیں. تو صحابہ ساری رات دعائیں کرتے رہے. تو پھر صبح جھنڈا کس کو ملا؟ علی کو. تو عمر کہا کرتے تھے کاش میں ساری عمر علی پہ رشک کروں گا کہ کاش یہ جھنڈا مجھے ملا ہوتا. علی کو ملا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور جب نجران کے عیسائیوں نے مباہلہ کی دعوت دی, بقرہ میں پڑھا ہے آپ نے کہ آؤ ہم لعنت بھیجیں ایک دوسرے پر, جھوٹے پر اللہ کی لعنت بھیجیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا چیلنج ایکسپٹ کر لیا. تو الفاظ ہے نا کہ جاؤ تم اپنے, اللہ نے کہا ان کو جاؤ تم اپنی بیٹیاں بلاؤ, ہم اپنے بچے بلاتے ہیں, تم خود آؤ ہم بھی خود آتے ہیں, تم اپنی عورتیں بلاؤ ہم بھی عورتیں بلاتے ہیں, اور ایک دوسرے پر مباہلہ کرتے ہیں اور جھوٹے پر اللہ کی لعنت بھیجتے ہیں. ڈن ہو گیا. نجران کی عیسائیوں نے کہا جی ٹھیک ہے مباہلہ ہوگا. مباہلے کا مطلب ہوتا ہے یہ دعا کرنا کہ اللہ جو جھوٹا سے تباہ کر دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے نکلے تو کس کو لے کر نکلے تھے یاد ہے؟ اکیلے تو نہیں نا آنا تھا, اپنی عورتیں بچے لانا تھا نا. تو کس کو لے کر نکلے تھے؟ علی, فاطمہ, حسن, حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کسی بیوی کو لے کر نہیں آئے, لے کر آئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو آتا دیکھ جو ان کا بڑا پریسٹ تھا نا وہ بھاگ گیا, کیونکہ اس نے ان کو روک دیا, ورنہ اسی دن ہماری جان چھوٹ جاتی. اس نے کہا ان لوگوں سے مباہلہ نہ کرنا, تمہاری نسلیں ختم ہو جائیں گی. تو پھر انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے مباہلہ نہیں کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ نے لفظ کہے نا, صورت ہے قرآن کی آیت ہے کہ ان سے کہو بلاؤ اپنی عورتوں کو, ہم اپنی عورتیں بلاتے ہیں, تم اپنے بچے بلاؤ ہم اپنی بچے بلاتے ہیں, تم بھی خود آؤ ہم بھی خود آتے ہیں. تو عورتوں میں آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ لی, اور بچوں میں علی اور حسن حسین لی. تو آپ کی امیڈیٹ فیملی ہوئی نا بھائی. یہ تو وہ مرتبہ ہے سر کے بل کھڑے ہو جاؤ, کہیں نہیں جا سکتا. اور اس علی پر لعنتیں کی گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ جرم ہے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے, یہ حضرت معاویہ کے سر پر ہے. اس کی جواب دہی اب معاویہ کیسے کریں گے, قیامت کے دن کیا ہوگا پتا. ہم یہ حسن ظن رکھتے ہیں چونکہ معاویہ بھی صحابی ہیں اور بہت اچھے کام بھی ہیں ان کے, اسلام کے لیے خدمات بھی ہیں. تو ہم یہی آیت دیکھتے ہیں کہ اللہ ان کے سینوں کے گھل نکال دے. باقی پھر قیامت کے دن طے ہوگا. کیونکہ جس طرح گروہ اٹھ کر کہتا ہے کہ معاویہ منافق تھے, اتنی بڑی بات کہنے کا میں اپنے اندر حوصلہ نہیں پاتی, کیونکہ وہ آخر تک دین پر قائم رہے اور انہوں نے دین کی حکومت کو قائم بھی عمدگی سے کی. حضرت علی کے ساتھ ان کی بس چپکلش رہی, انہوں نے حضرت علی کو بہت بدنام کرنے کی کوشش کی, کر نہیں سکے. ٹھیک ہے, تو لہذا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, امیر معاویہ نے کہا, حکم دیا, الفاظ ہیں بخاری کے الفاظ ہیں, حکم دیا امیر معاویہ نے سعد بن ابی وقاص کو کہ آپ علی پر لعنت کریں. جمعے کا دن تھا نا, تو انہوں نے کہا کہ آپ خطبہ دیں اور لعنت کریں. انہوں نے کہا میں ہرگز علی پر لعنت نہیں کروں گا. 4 باتیں ہیں
کہ اگر علی کی بجائے ان میں سے ایک بات بھی مجھے ملی ہوتی نا تو میرے لیے دنیا و معافی ہاتھ سے بہتر تھا. حالانکہ سعد بن ابی وقاص خود اب سابقون الاولون میں سے ہے, پہلے 40 لوگوں میں سے ہے, رشتے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں ہیں, اور یہ وہ صحابی ہے جن کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان, اور عشرہ مبشرہ میں سے بھی ہیں جن کو نام لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نا کہ آپ جنتی ہیں, ان میں سے ایک ہے. مگر وہ کہتے ہیں کہ ایک خوش بات, 4 باتیں ایسی ہیں کہ ان میں سے ایک بھی مجھے ملی ہوتی تو سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. سرخ اونٹوں سے مراد یہ ہے کہ دنیا کے ہر چیز سے بہتر ہے. تو انہوں نے کہا ایک, یہ اتفاق سے میں نے وہ ساری باتیں آپ کو گنوائی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو کہا تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون. دوسرا غزوہ خیبر پر جو جھنڈا ملا. تیسرا جو غدیر خم پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کا مولا میں اس کا مولا علی. اور چوتھا جب مباہلے کے لیے نکلے تو علی کو لے کر نکلے ساتھ. تو کہتے ہیں ان میں سے ایک بات بھی مجھے نصیب ہوئی ہوتی نا تو دنیا و آخرت سے بہتر. تو بہرحال جی میں عرض یہ کرنا چاہتی ہوں کہ یہ بڑی تکلیف دہ چیزیں ہیں, یہ جرائم ہے, سیاسی جرائم ہے. یہ حضرت معاویہ جو ہیں انہوں نے اپنی سیاسی جیسے آپ کے سیاستدان بدنام کرتے ہیں نا, انفارچونیٹلی میں آپ کو مثال دے رہی ہوں لیکن ہے یہی سچ. عمران خان نے شادی کی, یہ جو خاتون ہے کیا نام ہے ان کا, بشرا, اچھا نام ہے ان کا. مجھے نہیں پتا ان کی کب طلاق ہوئی, کب عدت پوری ہوئی. میں صرف اتنا جانتی ہوں وہ ایک پردہ دار عورت ہے. اور کیا سیاست میں ایک دوسرے کی عزت اچھالنی چاہیے, لیکن اچھال رہے ہیں نا, اور کس کس طرح کی گندی حرکتیں کر رہے ہیں. سیاست میں ایک دوسرے کو بدنام کرنا ایک پینترا ہوتا ہے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, انہوں نے خواتین تک تو کوئی بات اس طرح نہیں آنے دی, لیکن حضرت علی کی سیاسی مقبولیت ختم کرنا چاہتے تھے کیونکہ ان کو پتا تھا کہ مد مقابل فیملی جو ہے وہ آل رسول کی ہو سکتی ہے. تو اس لیے انہوں نے یہ سیاسی پینترا کھیلا کہ حضرت علی کو بدنام کیا. ان کے نزدیک یہ سیاسی پینترا تھا جہاں تک میں سمجھ پائی, لیکن یہ مذہبی جرم بھی ہے. اس کا جواب کون دے گا؟ حضرت امیر معاویہ دیں گے, ہم کچھ نہیں کر سکتے. لہذا میں یہ بھی نہیں کہوں گی جیسے یہ لوگ کلیریفائی کہتے ہیں نہیں نہیں وہ تو خالی لعنت ملامت کرتے تھے. پہلی بات تو یہ ہے کہ صرف برا کہنا نہیں, لعن اللہ علی ابو تراب کے الفاظ ہیں حدیث میں, لعنت بھیجی جاتی تھی. دوسری بات یہ ہے کہ کیا مسند پر سٹیج پر کھڑے ہو کر ہر مسجد کے اندر ہر جمعے کے دن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خالی برا کہنا, لعنت نہ بھی کرنا, خالی یہ کہنا کہ علی برے تھے, یہ درست ہے؟ نہیں ہے نا. تو سراندی پاؤں لک وچ ہی رہنا, یہ غلط ہوا ہے. اور ایک دو دفعہ نہیں ہوا, 22 سال تو خود امیر معاویہ کا دورہ حکومت, پھر یزید کا, اور پھر بعد, تو کئی سال یہ جاری رہا. پھر بعد میں اس کو روکا, مویوں نہیں روکا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو سب ہوا یہ جرم تھا. میں کیوں بیان کر رہی ہوں؟ کیونکہ شیعہ سنی فساد انہی باتوں پر. اب شیعہ کے انتہا پر چلے جاتے, وہ بھی نہیں جانا چاہیے. پھر اب کیا ہے, کیا غلط تھے امیر معاویہ؟ بالکل غلط تھے, اس بات میں 100% غلط. حضرت علی کا مقام بحیثیت صحابی معاویہ سے بہت بلند ہے, اور معاویہ کو کوئی حق نہیں تھا کہ وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایسا کرتے. ایک عام مسلمان کو ذلیل کرنے کا آپ کو حق نہیں. اگر وہ برا بھی ہو تو اس کا عیب بیان نہیں کریں گے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو برے تھے ہی نہیں. سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے صحابی, مدینے کے انصار میں سے ہیں اور اولین صحابہ میں سے ہیں, انصار میں سے. تو ان سے کہا, امیر معاویہ نے کہا کہ علی کی برائی بیان کریں, علی پر لعنت کریں. جمعے کے دن جو سینئر بندہ تھا آگے اس کو پکڑتے تھے نا کہ اس کے منہ سے کہلوائیں لوگ ماننے کے لیے غلط تھے. مدینہ وغیرہ میں تو نہیں کروا سکتے تھے زیادہ, مگر ادھر ادھر تو کروا رہے تھے سارا. انہوں نے کہا میں کسی حال میں علی کو برا نہیں کہوں. تو پتہ ہے انہوں نے کیا کہا, جواب کیا دیا؟ کہنے لگے اچھا لعنت اللہ علی علی مت کہو, لعنت اللہ علی ابو تراب کہہ دو. ابو تراب کنیت ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ہنسے سہل, انہوں نے کہا تمہیں اس میں حقارت محسوس ہوتی ہے؟ کوفہ گئے ہوئے تھے,
तुम्हें इसमें हकारत महसूस होती है? अच्छा, कूफा के लोग हैरान हुए, उनको तो अबू तुराब का मतलब है मिट्टी वाला बंदा, तो उनको ये कहा गया था कि ये बुरा नाम दिया गया है अली को। ये उस वक्त में आप देखें, ये र्यूमर्स थी, अफवाहें थी, जब सहाबा भी जिंदा थे। तो साहल कहने लगे तुम्हें लगता है कि ये कोई हिकारत का नाम है अबू तुराब? तो कहने लगे अच्छा फिर कैसा नाम है? तो उन्होंने कहा मैं बताता हूँ तुम्हें। हजरत फातिमा और अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की चपकलश हो गई, बहस हो गई, मियां बीवी थे। तो अली घर से चले गए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, उन्होंने कहा कि तुम्हारा चचा का बेटा कहाँ है फातिमा? तो फातिमा कहने लगी कि वो तो मेरी हार्ट टोक हुई तो अली तो नाराज हो गए। आपने लोगों को कहा जरा देखो अली किधर है, बुलाने को नहीं कहा, कहा देखो अली किधर। उन्होंने आके बताया कि जी वो मस्जिद में सोए हुए। कहा जाना था उनका, आगा पीछा उनका मेका ससुराल अली का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे। तो घर से नाराज हुए तो मस्जिद में आकर सो गए। तो आप मस्जिद में आए तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु दीवार के साए में सो रहे थे, कच्ची जमीन थी तो मिट्टी लगी हुई थी बॉडी पर करवटे लेने से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास बैठ गए, आप उनकी मिट्टी झाड़ते जाते थे और कहते थे इस तरह कजियाबत है, उठो है अबू तुराब। आप प्यार से बच्चों को कहते हैं ना, आप भी उसी प्यार से, क्योंकि आपके बेटे ही थे अली, 2.5 साल के थे, बल्कि 1.25 साल के, 2 साल 4 माह के थे अली जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अडॉप्ट किया। फिर अली आपके साथ ही रहे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की वो मिट्टी झाड़ते जाते थे हाथ से और कहते थे इस तरह कजियाबत अबू तराब उठो। 2-3 दफ सोए हुए थे ना अली, तो वो उठे, बड़े खुश हुए, बड़े खुश हुए। तो उनकी असल कुनियत अबुल हसन थी, बड़े बेटे हसन थे ना उनके नाम से थी, मगर उन्होंने अबू तुराब को अपनी कुनियत ही बना लिया, यानी कि, और सहाबा कहते हैं वो खुश होते थे जब कोई उन्हें अबू तुराब कहते। साहल बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु हज करने मक्का आए। ये उन सहाबा में से जिन्होंने तवील उम्र पाई, या आखिर में 10-12 बूढ़े बूढ़े सहाबी रह गए थे, आंखें भी चली गई इस तरह। तो हज पर आए हुए थे, तो जैसे लड़के सीनियर्स को घेरते हैं घेरा, कहा कि हमें कुछ बातें बताएं। तो रिवायत है, बुखारी की भी है, मुस्लिम की भी है, कोई कहने लगे क्या बातें बताऊं, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, ज्यादा बोल नहीं सकता। अच्छा चलो तुम्हें एक बात बताता हूँ। ओहद के मौके पर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मी हुए ना, तो अल्लाह की कसम मैं तुम्हें बताऊं उनके जख्म का को किसने साफ किया और किसने उसकी परहम पट्टी की? अल्लाह की कसम ये अबू तुराब ने की। वो फातिमा, अबू तुराब जो है वो पानी लेकर आए और फातिमा उनका जख्म धोती जाती थी, मगर खून बंद नहीं होता था, तो अबू तुराब ने सूत का कपड़ा टुकड़ा जलाया और उसकी राख भरी। अच्छा, मैं जब ये हदीस पढ़ी थी मैं कहती थी कस्में खाने की क्या बात, पता नहीं, मुझे अब समझ आती है। इतना जहर फैलाया गया था हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ कि लोग बिलीव नहीं कर पा रहे थे, नौजवान वगैरह। उस वक्त का मीडिया, मस्जिदों के मिंबर थे ना, तो मस्जिदों के मिंबर में हुकूमती सरबराही में अली रजी अल्लाह तआला अन्हु पर लानतें की जाती थी और झूठी कहानियां भी साथ जाहिर सुनाई जाती होंगी। तो लोगों के जहन में, नौजवानों के जहन में, जो मदीना से नहीं थे, उनके जहन में हजरत अली के बारे में इतनी बदगुमानी थी कि इतनी सी छोटी सी बात समझाने के लिए और बताने के लिए कि हाँ ये खिदमत अली ने की है, सहल बिन साद जैसे सहाबी को कस्में उठानी पड़ी। ये जुर्म है ना, और ये जुर्म असल में किसके जिम्मे है? अमीर मुआविया के। फिर उसके बाद जिस हाकिम ने इसे जारी रखा वो इसमें हिस्सेदार है। अब इसका फाइनल फैसला क्या होगा? हमारे यहाँ 3 तरह की सोच है। एक ग्रुप है शिया हजरात का, जो तो सीधा उठ के कहता है ऐते काफिर, ये मुनाफिक है। मैं कहती हूँ ये बड़ी सख्त और बड़ी बात है, दिलों के हाल अल्लाह जानता है। दूसरा हमारे सुन्नी है जो कहते हैं नहीं नहीं, कोई बुरा नहीं किया, कुछ भी बुरा नहीं किया, सहाबी थे, एक स्टेटस के थे, कह लिया तो कह लिया। पहली बात तो कि सहाबा का स्टेटस सेम नहीं है ना, साबिकूनुल अव्वलून साबिकूनुल अव्वलून है। बिलाल को उमर पर फौकियत है कि नहीं है? रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, क्योंकि बिलाल पहले मुसलमान हुए, उमर बाद में, इसीलिए उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु बिलाल को हमेशा सैयदी बिलाल कहते हैं। वो सीनियर थे, सीनियोरिटी होती है कि नहीं? सीनियोरिटी की हकीकत है ना दुनिया में भी, तो सीनियोरिटी सीनियोरिटी है। दूसरी बात ये है कि सहाबी है एक नबी के, तो ठीक है एक हद तक बराबरी भी है, लेकिन क्या बराबरी का मतलब ये है कि किसी पर झूठा इल्जाम लगाकर लानत की जाए अलल ऐलान पब्लिकली, उस पर वो इल्जाम लगाए जाएं जो उसने कभी किए ही नहीं है? ये दुरुस्त है? नहीं है। एक माँ के 2 बेटे हों तो एक, और जुड़वा हो, कोई बड़ा छोटा भी नहीं, तो एक दूसरे के बारे में हर जगह जाकर झूठ बोलना शुरू कर दे, ये दुरुस्त है? नहीं है ना। इसी तरह ये सुन्नियों का तरीका भी गलत है कि नहीं नहीं हजरत मुआविया पर कोई जुर्म नहीं, जुर्म है भाई, है।
फिर तीसरी राय है इसी आयत के तहत, हजरत मुआविया ने ये काम गलत किया, बिल्कुल गलत किया, हमारे पास इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। देखिए जी, हर बंदे ने जो सही किया सही किया, जो गलत किया गलत किया, लिहाजा ये गलत है तो ये गलत है। और दूसरी तरफ उनके बहुत बड़े बड़े सही काम भी है। 22 साल उन्होंने एज अ मुस्लिम रूलर हुकूमत की है, और उन्होंने इस्लाम को कानून बनाकर नाफिज किया, और जिहाद भी किए, इलाके भी फतह किए, इस्लामी हुकूमत में इजाफा भी किया, सब कुछ किया, लेकिन ये जुर्म भी किया। अब बैलेंस कैसे होगा, अल्लाह को पता है, नामा अमाल तुलेंगे, ये काम उनके बुरे अमलों में तुलेगा और नेकियां भी उनकी बहुत है। अब ये फिर उस पर होगा, और कयामत के दिन अल्लाह फैसला कराएंगे, ठीक है। और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह वो जन्नतियों में होंगे, और जो इनके दरमियान चपकलश है उसको अल्लाह फैसला करवा देंगे, और फिर जन्नत में बैठकर दिल साफ करके बैठेंगे, ठीक है। लेकिन ये मानना आपको चाहिए, सबको मानना चाहिए, जो गलत है वो गलत है। झूठी कहानियां सुनाते क्यों, हदीसें उठाकर फेंक थोड़ी सकते, जो गलत है वो गलत है। बहरहाल जी, सभी से प्यार करें, सारे सहाबा ही प्यारे, अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु भी बहुत अच्छे, मुझे मोहब्बत भी है उनसे, लेकिन भाई जो मकाम अली का है वो मुआविया का नहीं। और बहरहाल मुआविया ने जो गलत किया रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो गलत किया, अब इसका फैसला अल्लाह करेंगे। तो ये उसी के बारे में है, क्योंकि ये बहुत बड़ा सवाल है ना कि दो सहाबा में से एक गलत है तो क्या होगा। अल्लाह कहते हैं हम उनके दिल का गिल यानी कि बुग़्ज़ दूर कर देंगे, जन्नत में आमने सामने बैठेंगे। ला यमुस्सुहुम फीहा नसबुन, नहीं उन्हें पहुंचेगी थकावट, वमा हुम मिन्हा बिमुखरिजीन, मुखरजीन, ना वो निकाले जाएंगे जन्नत में, ना वो थकेंगे और ना निकाले जाएंगे। थकना कैसे है, काम तो करना ही नहीं पड़ेगा। नहीं, वेले नहीं होंगे, जन्नत का भी कोई मकसद तो होगा, वो मकसद जाकर बता देंगे। और निकाला तो नहीं जाना ना, हमेशा के लिए जन्नत है, जन्नत में दाखिल होना है बस। जन्नत में दाखिल हो गए तो फिर कोई खतरा, लेकिन जन्नत की तलब तो करें, तलब है सीरियसली है। जिसको जन्नत की तलब है अल्लाह जरूर जन्नत देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो दिन में 3 बार दुआ मांग लेता है ना कि अल्लाह मुझे जन्नत अता फरमा, 3 बार, तो जन्नत भी कहती है अल्लाह मुझे इसके लिए लिख। और जो जहन्नुम से 3 बार पनाह मांग लेता है ना, तो जहन्नुम भी दुआ करती है कि अल्लाह इससे मुझसे पनाह दी है। तो अल्लाह से मांगा करें। दुनिया का घर तो बहुत मांगते हैं, हम सभी मांगते हैं। तो हजरत आसिया की दुआ है ना, बड़ी प्यारी है मुझे, रब्बी बिनी ली इंदका बैतन फिल जन्नत, अल्लाह जन्नत में मेरे लिए घर बना। दुनिया में तो देखिए फिरौन की बीवी थी, कितना बड़ा महल होगा, लेकिन अल्लाह पर ईमान लाने के सजा में, ईमान लाई थी, यही जुर्म था बेचारी का, क्या कुछ उस महल में नहीं झेला उन्होंने, और एक ही दुआ मांगी, रब्बी बिनी ली इंदका बैतन फिल जन्नत, अल्लाह जन्नत में मेरा घर बना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब आखिरी साल थे, तो एक दिन लेटे हुए थे, अम्मा आयशा पास आकर बैठी, पेट पर हाथ रखा, तो पेट पसलियों से भी नीचे गया हुआ था, ये वो सो वीक। तो अम्मा कहने लगी कि आप इतना तो खाया करें कि आप ताकत आ जाए आप। आपने कहा आयशा बस मेरा दिल दुनिया से उठ चुका है, मैं तो ये चाहता हूं कि अब जन्नत पे अपने नबी भाइयों के साथ जाके रहूं। तो देखें जी, जन्नत हमारा ठिकाना, जन्नत के हुसूल के लिए ये सारी कोशिश, अल्लाह इन कोशिशों में बरकत डाल दे। जैसे हम नाकिस है, हमारी कोशिशें भी नाकिस है, मगर जो चीज कामिल है ना वो है दुआ। दुआ मांगा कर अपने लिए, अपनों के लिए दुआ मांगा कर। और आपको क्या पता जिस आजमाइश से आप गुजर रहे हैं वही आपको जन्नत में पहुंचाने वाली है। बीमारी हो सकती है, परेशानी हो सकती है ना। तो बस हर हर वक्त एक बात याद रखें, हमें जन्नत में जाना है इंशाअल्लाह। हमारा रब हमें जन्नतों तक पहुंचा दे, हमारा मालिक भी वो है और जन्नतों का मालिक भी वो। नबी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम, ए नबी तला दे दीजिए मेरे बंदों को, मैं बहुत बख्श देता हूं, मैं बड़ा मेहरबान हूं। व अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, और ये भी बता दीजिएगा कि मेरा अजाब दर्दनाक है। यानी अगर तुम कोशिश करोगे ना तो मैं बख्श दूंगा तुम्हें। अल्लाह ने खुद कहा, अल्लाह कहते हैं ए मेरे बंदे, अगर तेरे गुनाहों से जमीन के किनारे भर जाएं, मगर तुम मुझसे माफी मांगे, मुझे रब्बे वाहिद मांगते हुए, मुझे अपनी इज्जत की कसम है तुझे माफ कर दूंगा, मुझे किसी की परवाह नहीं है।
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان کی، ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ و تعالی معاف کر دیتے ہیں. اللہ اسی حدیث کا، یہ طویل حدیث ہے، اس کا ایک اور حصہ ہے کہ اللہ کہتے ہیں میرے بندے تیرے گناہوں سے آسمانوں کے کنارے تک بھر جا، اور تو رب واحد مان کر مجھ سے استغفار کرے گا، میں تجھے معاف کر دوں گا. مجھے کسی کی پرواہ نہیں، کوئی میرے فیصلے کو رد کرنے کی طاقت نہیں. تو جب وہ معاف کر دے گا نا تو بیلنس بھی وہی کرائے گا، وہی کرائے گا بیلنس، اس کا کام ہے. تو لہٰذا وہ بخش دیتا ہے بخشش مانگنے والوں کو. اور اگر کوئی سرکش ہو جائے اور پرواہ نہ کرے تو اللہ کہتے ہیں میرا عذاب پھر دردناک ہے، یاد رکھنا. تو دعا کرے اور کوشش کرتے رہے، اور اپنا مقصد جو ہے نا وہ جنت کا حصول بنائے. بس باقی اللہ پہ چھوڑ دے، اس کو پتا ہے اس نے ہمیں کس رستے سے جنت میں پہنچانا ہے نا. ایک طرف آپ دیکھیں وہ صحابہ ہیں یا وہ نیک افراد ہیں جنہوں نے اللہ کی راہ میں جنگیں جیت کر جنت پائی. دوسری طرف حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، کربلا میں اپنا اور اپنے بچوں کا سر کٹا کے جنت پائی. یہ اللہ کو پتا ہے کس رستے سے جنت ملی. ہمارا کام صرف مانگنا ہے، وہ منظور کر لے گا نا جب دعا کو، تو راستہ وہ خود پیدا کر دے گا. ٹھیک ہے. اور توحید سے چمٹے رہے. توحید ہماری واحد امید، اور حدیث جنت کی کنجی ہے لا الہ الا اللہ. تو لہذا لا الہ الا اللہ کو نہ چھوڑے، عقیدے کے طور پر پکڑے اسے. اور یہ سب سے اہم چیز ہے. حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں موسیٰ نے اللہ سے کہا اللہ جی مجھے ایسی دعا، ایسا ذکر سکھا دے جس سے میں آپ سے بات کر سکوں، جس سے میں آپ سے دعا مانگ سکوں. اللہ نے کہا موسیٰ کہا کرو لا الہ الا اللہ. حضرت موسیٰ نے کہا اللہ یہ تو بہت لوگ کہتے ہیں، میں چاہتا ہوں مجھے کوئی خاص بات بتائیں جو آپ کی میرے ماں بہن ہو. اللہ نے کہا موسیٰ یہ کلمہ ایسا ہے کہ میرے علاوہ پوری کائنات ایک پلڑے میں ڈال دو اور اس کلمے کو ایک پلڑے میں ڈالو، یہی کلمہ بھاری ہے. تو دنیا میں اللہ سے کے بعد سب سے وقی یہی کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. لیکن اس کو زبان سے کہنا نہیں، دل سے ماننا ہے. اور اس میں سب سے اہم بات کیا ہے؟ لا الہ، الہ ہے نہیں کوئی جس کو ہم نظر انداز کرتے ہیں. کبھی کلمہ یہ نہیں رہا اشہد اللہ الہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ الہ ہے. کبھی یہ کلمہ سنا ہے آپ نے؟ نہیں نا. اگر اللہ کو الہ ماننا ہوتا تو کلمہ یہ ہوتا اشہد اللہ الہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ الہ. یہ تو ساری دنیا مانتے، ہندو بھی مانتے، کفار مکہ بھی مانتے تھے، یہودی اور عیسائی بھی مانتے. کلمہ ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، میری گواہی ہے الہ اللہ ہے اور اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں. جب تک سب کا انکار نہیں کریں گے نا ایمان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. کفار مکہ اللہ الہ کو مانتے تھے مگر لا الہ کو نہیں مانتے. یہود نے بھی اللہ الہ کو مانا ہوا ہے، لا الہ کو نہیں مانتے. عیسائی بھی اللہ الہ کو مانتے ہیں، لا الہ کو نہیں مانتے. ہندو بھی اللہ الہ کو مانتے ہیں، لا الہ کو نہیں مانتے. بدقسمتی سے آج ہمارا بڑا طبقہ، خاص طور پر بڑے صغیر کے مسلمانوں کا، اللہ الہ کو تو مانتا ہے، لا الہ کو نہیں مانتا. تو جب تک لا الہ نہیں مانیں گے آپ کا ایمان مکمل نہیں. تو توحید سے چمٹ جائے، لپٹ جائے اور اللہ سے جنت مانگے ضرور ملے. اللہ ہمیں ایمان پر قائم کر دے، آمین. اور اللہ ہمیں اس حال میں موت دے کہ وہ ہم سے راضی. آمین ثم آمین. اشہد ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ بھی ایک دعا ہے. ایک اور بڑی خوبصورت دعا ہے. جتنی اہم دعائیں دیکھیں توحید پر ہے. اللہم انی اسألک بانی اشہد انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اس دعا کے ذریعے دعا مانگی اسے دیا جائے. ایک اور دعا ہے آپ نے سکھائی ایک صحابی کو، توکلت علی الحی الذی لا یموت الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں عرفہ کا دن تو دعا کا دن ہے، اس دن دعائیں مانگا کرو. عرفہ کی سب سے اچھی دعا میں تمہیں سکھاؤں کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. کہاں ہے اس کے اندر دعا؟ ساری تو توحید ہے. لیکن بات کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندے پر اللہ کا حق، بندہ شرک نہ کرے. جو شرک نہ کرے اس بندے کا اللہ پر حق یہ ہے کہ اللہ اسے جنتی بنے. تو بس توحید بیان، توحید سے افضل کچھ نہیں ہے.
تو بس اللہ کے دامن سے لپٹ جائے. اللہ ہم پر احسان کرے. آمین. کل انشاءاللہ یہیں سے آگے بڑھیں گے. حضرت ابراہیم کا قصہ شروع ہو رہا ہے, وہیں سے آگے بڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.